لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں مسلسل بارش ہے۔ وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار کا جلد از جلد نکاسی آب کا حکم۔ نکاسی آب کے لیے انتظامیہ اور ساز حکام ہم وقت چوکس رہیں۔ عثمان بزدار کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، نشیبی علاقوں سے نکاسی آب کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ انتظامیہ حکام نکاسی آب کے کام کو کم سے کم وقت میں یقینی بنائیں۔ نکاسی آب کے لیے تمام ضروری وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ افسران گرم کمروں میں بیٹھنے کی بجائے باہر نکلیں اور عوام کی مشکلات کا ازالہ کریں۔ بارش کے دوران ٹریفک رواں رکھنے کے لیے بھی مؤثر انتظامات کیے جائیں، یہ کہا گیا ہے وزیر اعلی عثمان بزدار کی جانب سے۔